अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ वलाना और आप देख रहे हैं फ़याज़ वलाना ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आप कहेंगे कि आप अगर पाकिस्तान से देख रहे हैं तो आप कहेंगे यहाँ तो बड़ी गर्मी है, लेकिन मुझे बैठे बैठे ठंड लग रही थी तो मैंने कहा जैकेट पहन लूँ। यहाँ माइनस में है टेम्परेचर इस वक्त भी, टोरंटो कनाडा में रात का वक्त है। ये स्पेशल व्लॉग मैं कर रहा हूँ सेनेट के इलेक्शन के हवाले से। अभी चीज़ें फाइनल नहीं हुई, लेकिन जितनी सामने आई हैं आपको बताना मैं चाहता हूँ कि ये हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़, हमारी लीडरशिप, हमारे ये जो बड़े लोग ऊपर बैठे होते हैं, ये किस तरह बंदर बांट करते हैं। जब ये सेनेट की बात आती है, कौमी असम्बली की बात आती है, सूबाई असम्बलियों की बात होती है, जिस तरह मैं अपने एक गुज़श्ता व्लॉग में आपको बताया था कि एक खातून मुस्लिम लीग नून की पहले MPA बनी, इस दौरान वो उस पर राज़ी ना हुई, उनका नोटिफिकेशन हो गया कौमी असम्बली ख़वातीन की नशिस्तें क्योंकि बहुत ज़्यादा हो गई थी, जो हमारी अदलिया फेवर दे रही एंटी इमरान खान पॉलिटिकल पार्टीज़ को, तो बहुत ज़्यादा सीटें हो गई थी। उन्होंने कहा जी नहीं, इसे MPA नहीं MNA होना चाहिए, तो उसका फिर MNA का उधर से MPA, अभी वो सिटिंग MPA थी, उनका नोटिफिकेशन हो चुका था, दूसरा नोटिफिकेशन उनका MNA का हो गया और अब वो सेनेटर बनने की उम्मीदवार है। नून लीग वाले चाहते हैं कि उन्हें सेनेटर भी बनवा दिया जाए, है नहीं हो। और इसके बारे में बाकायदा डॉन में खबर छप चुकी है। पता नहीं आपकी नज़र से नहीं गुजरी होगी, मेरी नज़र से गुजरी है और मैं उस पर बहस कर। अब सेनेट के इलेक्शन अभी इस वक्त तक जो हुए हैं, अच्छी बात ये हुई है कि ये बिला मुकाबला कुछ जगह पे मुंतखब हो रहे हैं। और बिला मुकाबला मुंतखब होने का एक फ़ायदा तो ये होता है कि वो जो बंदर बांट होती है, ख़रीदो फरोख्त का सिलसिला, बाजार गर्म होता है, वो नहीं हो पाता और ये पंजाब से आगाज़ हुआ है। अगर ये इसी तरह मुकाबला करते रहते आपस में तो शायद खरीदो फरोख्त वाला सिलसिला होता और उसमें मजीद PTI वालों को नुकसान होता। इस वक्त तक भी PTI वालों को पंजाब में नुकसान हुआ है, सीटें उन्होंने लूज़ की हैं, लेकिन लूज़ करने का जिम्मेदार कोई और नहीं है, वो खुद हैं। फॉर एग्जांपल, जब इलेक्शन के रिजल्ट 8 फरवरी की रात आए थे तो उस वक्त एक सिचुएशन ये थी कि 138 सीटें PTI जीती हुई थी और 136 सीटें मुस्लिम लीग नून जीती हुई थी। लेकिन बाद जहाँ आपने देखा कि 8 फरवरी से 9 फरवरी तक जब गए तो हालात चेंज हो गए, तो उनके नंबर्स बढ़ते गए, मुस्लिम लीग नून वालों के, PTI वालों के कम होते गए और अब सिचुएशन ये है। और बाद जहाँ बहुत सारे PTI के लोग छोड़ के भी PTI को चले गए मुस्लिम लीग नून के पास, क्योंकि वो आज़ाद थे, किसी के पास कोई इंतखाबी निशान था, किसी के पास कोई इंतखाबी निशान था। और PTI पाकिस्तान और PTI पंजाब ने स्पेशली इसका कोई सद्भाव नहीं किया या केयर नहीं की, या उनके जो लीडरान थे हमाद अजहर वगैरह, वो अंडरग्राउंड थे। हमाद अजहर हो गए, मियाँ असलम इकबाल हो गए, अपना एजाज चौधरी साहब थे पंजाब में, महमूद रशीद साहब थे, यास्मीन राशिद थी। तो पंजाब की जितनी लीडरशिप, मेन लीडरशिप थी, परवेज़ इलाही साहब थे, वो पाबंद सलासल थे और मोनिस इलाही आउट ऑफ कंट्री हैं। तो वहाँ पंजाब को में PTI को कोई लीड ही करने वाला नहीं था। कोई इस जो जोड़ तोड़ हो रही थी, जो उनके बंदे टूट रहे थे और मुस्लिम लीग नून को ज्वाइन कर रहे थे, उसको रोकने का कोई प्रॉपर मैकेनिज्म इन्होंने नहीं डेवलप किया, इसलिए अच्छे खासे बंदे इनके टूट के मुस्लिम लीग नून में चले गए और वहाँ कोई जो तनासब था इनकी कामयाबी का वो कम रह गया। और अब तक के जो नताइज सामने आए हैं उसके मुताबिक मेरे ख्याल में एक सीट तो फॉर श्योर, 2 या शायद 3 सीटें PTI लूज़ कर रही है। लेकिन एनी हाउ, जो बिला मुकाबला 5 मुंतखब हुए हैं मुस्लिम लीग नून के, उनमें मोहसिन नकवी साहब, बज़ाहिर वो मोहसिन नकवी साहब मुस्लिम लीग नून के हैं, उनकी हमायत से जीते हैं, लेकिन आज़ाद खड़े हुए थे और आज़ाद ही जीते हैं। बेसिकली वो पाकिस्तान अस्करी पार्टी के हैं, मैं पिंडी वालों की पार्टी को पाकिस्तान अस्करी पार्टी कहता हूँ। पाप, वो पाप के एक पाप हैं उनका, वो जीते हैं। और इस पाप को सेनेटर बनाने में, पाप के इस नुमाइंदे को सेनेटर बनाने में मुस्लिम लीग नून ने, पंजाब ने बिल्कुल बबांगे धुल अपने मुंह पे वो स्याही मली है, जिसके नतीजे में उनसे कल ये सवालात होंगे कि हजूर ये बंदा तो आपका कैंडिडेट ही नहीं था, आप इतना इससे मजबूर नहीं कर सके कि वो आपकी पार्टी ज्वाइन करते और आपकी पार्टी का टिकट कैंडिडेट के तौर पर टिकट इलेक्शन लड़ते सेनेट का, फिर आप उन्हें वोट देते हुए भी अच्छे लगते थे। लेकिन आपने ये नहीं किया क्योंकि आप पे प्रेशर था उनका, पिंडी वालों का, जिनके बारे में हमारी अदलिया के जज साहबान को तो इतनी ज़रूरत हो गई कि वो उन्होंने बता दिया कि हमें अपनी आज़ादी से काम नहीं करने दिया जा रहा। लेकिन मुस्लिम लीग नून वाले ऐसा बिल्कुल कोई गलती नहीं करेंगे। वो बिल्कुल जिस तरह वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने वज़ीर आज़म बनने के पहले रोज़ जब उन्हें मिलने आए चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ आसिम मुनीर साहब प्राइम मिनिस्टर हाउस में, तो वो खुद अपने ऑफिस से निकल के बाहर आके, इससे पहले कि शहबाज शरीफ साहब को सलूट मारते आसिम मुनीर साहब, जिन्होंने प्रोटोकॉल का तकाजा था कि उन्होंने मारनी थी, लेकिन वो गाड़ी से उतरे, इससे पहले कि वो सीधे होकर सलूट मारते, शहबाज शरीफ साहब ने पहले उन्हें सलूट मारा और वो सलूट बहुत मशहूर हुआ। और आसिम मुनीर साहब की तो हंसी तकरीबन निकल गई होगी कि एक ऐसा प्राइम मिनिस्टर है कि मैं आ रहा हूँ इन्हें सलूट मारने के लिए, ये मुझसे पहले उन्होंने सलूट ठोक दिया है। तो वो सलूट ठोक वज़ीर-ए-आज़म साहब शायद समझते हैं कि इस तरह सलूट ठोकने से उनका इक़्तिदार थोड़ा सा और तूल पकड़ जाएगा। ऐसा नहीं होगा, अपने भाईजान को लंदन पहुँचने दें, फिर देखते हैं ये दाल किस तरह जूतों में बढ़ती है। दूसरे के जो सेनेटर वहाँ से मुंतखब हुए हैं वो तलाल चौधरी साहब हैं, ये मुस्लिम लीग के ही हैं। मोस्ट रिसेंट हिस्ट्री में तो मुस्लिम लीग नून के ही हैं, उससे पहले वो बेशक चौधरी परवेज़ इलाही
की गाड़ी के आगे धमालें डालते रहे हैं, भंगड़े डालते रहे हैं, लेकिन अब वो मुस्लिम लीग नून के हैं और पक्के हैं। ये खुशकिस्मत हैं कि ये सेनेटर बन गए हैं। अगर ये टिकट पे जिस तरह जिद कर रहे थे कि नवाब शेर वसीर जो पीटीआई से लोटा बन के गया था उसको टिकट ना दें, मुझे टिकट दें, अगर फैसलाबाद से तलाल चौधरी को टिकट मिल जाता 8 फरवरी के इलेक्शन में तो आज ये सेनेटर बनने के काबिल भी ना होते। इन्होंने इसी तरह हार जाना था जिस तरह नवाब शेर वसीर हार गए, लेकिन खुशकिस्मत हैं कि उस हार से बचे और आज इन्होंने कामयाबी हो गई, ये बिला मुकाबला सेनेटर मुंतखब हो गए हैं। तीसरे अहद चीमा साहब हैं, ये हैं तो शहबाज शरीफ साहब के, लेकिन बिहाइंड ये भी पाकिस्तान अस्करी पार्टी के ही हैं। तो ये भी कोई आप ये ना समझें कि ये मुस्लिम लीग जीती है यहाँ, ये भी पाकिस्तान अस्करी पार्टी जीती है। फिर परवेज़ रशीद साहब, ये वाकई मुस्लिम लीग नून के हैं। स्टूडेंट लाइफ में तो जो NSF के लीडर थे, नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन के, और NSF एक हमारी इंतहाई लेफ़्ट की पार्टी थी, स्टूडेंट पार्टी थी, और फिर इनका अपना कैरियर भी सारा उसी लेफ़्ट के इन्होंने ज़िंदगी गुजारी। लेकिन फिर जब से मुस्लिम लीग नून की आगोश में आए तो फिर ये पक्के मुस्लिम लीग ही हो गए। और इनकी आज तक इनकी कोशिश ये है कि लीग के अंदर भी वो लेफ़्ट वाला जो आंसर है, सिविल लिबर्टीज़ वाला और जमहूरी आज़ादियों वाला और बुनियादी इंसानी हकूक़ का, वो ज़िंदा रहे। और जब जब मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने इनकी लिखी हुई तकरीर कहीं पढ़ी या कहीं कोई इंटरव्यू दिया या इनकी दी हुई पर्ची से ये बोले मियाँ नवाज़ शरीफ साहब, तो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को हम लोगों ने, सुनने वालों ने, देखने वालों ने फ़ील किया कि हाँ ये परवेज़ रशीद की दी हुई लाइन है। लेकिन जब वो इरफान सिद्दीकी साहब या किसी और से दी हुई लाइन पे बोलते हैं तो तब भी पता चल जाता है कि ये लाइन उधर से आई है, इधर से नहीं आई। तो परवेज़ रशीद साहब का मसला ये है कि वो सेनेटर तो बन गए हैं और सेनेटरों ने बनना भी चाहिए था, उनका हक भी बनता है। ये सेनेटर सिर्फ बने हैं तनख्वाह के लिए, इन्हें तनख्वाह मिलेगी सेनेट ऑफ पाकिस्तान से, लेकिन ये इस्लामाबाद सेनेट के इजलास में आपको ओथ लेने के लिए आएंगे, उसके बाद कम कम नज़र आएंगे। ये मुस्तकिल अतालीक हैं, उस्ताद हैं मरियम नवाज़ के। आपने देखा पंजाब गवर्नमेंट के जितने इजलास होते हैं, ये अभी तक ना कोई उनके एडवाइज़र हैं, ना मुआविन ख़ुसूसी हैं, ना कोई और इनका ओहदा है, सिर्फ ये साथ होते हैं और हर इजलास में मौजूद होते हैं, चाहे वो ज़राअत के हवाले से हो, लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से हो, तालीम के हवाले से हो, इतलात के हवाले से हो, या पॉलिटिकल किसी गैदरिंग के हवाले से हो। परवेज़ रशीद साहब साथ बैठे होते हैं मरियम को और मुस्तकिल रहनुमाई करते हैं। और कुछ पंजाब गवर्नमेंट के काम जो हैं उनमें नज़र भी आता है कि ये परवेज़ रशीद साहब का मशवरा होगा, वरना जो टिकटॉकर्स का ग्रुप मरियम नवाज़ ने इकट्ठा किया हुआ है उनमें से तो किसी में इतनी सलाहियत नहीं है कि वो उन्हें इस तरह के आइडियाज़ दें। शायद परवेज़ रशीद साहब उनका आइडियाज़ देते हैं तो वो आगे चल रहे हैं। तो ये परवेज़ रशीद साहब की सिर्फ तनख्वाह लगी है सेनेट में, बाकी काम ये पंजाब में करेंगे और मरियम नवाज़ के ज़ाती उस्ताद या ज़ाती मुआवने कार के तौर पर करेंगे। फिर एक और टिकट मिला है नासिर भट्ट साहब को। ये नासिर भट्ट साहब वो हैं जो हटो बचो गैंग है मियाँ नवाज़ शरीफ साहब का, कि जब मियाँ नवाज़ शरीफ साहब लंदन में जाते हैं या मरियम या कैप्टन सफदर या जुनैद सफदर या उनका ख़ानदान का कोई भी, बेशक 2 दिन पहले पैदा हुआ बच्चा भी कोई वहाँ जाएगा, तो एयरपोर्ट से लेके वहाँ उनके एवन स्ट्रीट अपार्टमेंट्स तक हटो बच्चों का जो रोल है वो नासिर भट्ट साहब के पास है। ये वहाँ लोगों को कहते हैं हट जाए मियाँ साहब आ गए हैं, सिर्फ इनकी ये कारकर्दगी है। और इस हटो बचो ड्यूटी के एतराफ़ के तौर पर अगले 23 मार्च पे शायद इन्हें तमगा इम्तियाज़ और तमगा शुजात और तमगा जो हैं हमारी हुकूमत के पास दस्तियाब है वो भी मिल जाएंगे। लेकिन फिर वक्त उन्हें सेनेट का टिकट दिया गया और वो बिला मुकाबला सेनेटर बन गए हैं। और ये वही हैं जिन्होंने जज अरशद मलिक जो फौत हो गए हैं उनको उनकी वीडियो लेके ये उनके पास गए थे और उन्हें दिखाई थी कि ये आपकी वीडियो है। और फिर उसके बाद अरशद मलिक साहब जो है उनकी ब्लैकमेलिंग में आ गए थे नासिर भट्ट साहब की, और फिर अरशद मलिक साहब ने जो स्टेटमेंट्स दी थी कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के साथ मैंने ज़्यादती की है और मैं माफ़ी मांगता हूँ मियाँ साहब से, और मुझसे फैसला कराया गया था, फैसला गलत था, मैंने गलत उन्हें सज़ा दी। और बाद अज़ां फिर अरशद मलिक साहब के पास जब ये इदारों वाले पहुँच गए, इंटेलिजेंस एजेंसी वाले, तो फिर अरशद मलिक साहब उससे उन्होंने अपना बयान रिवर्स भी किया और बताया कि नासिर भट्ट मेरे पास आए थे और वीडियो लेके आए थे मेरे पास, मेरी कोई नाजेबा वीडियो थी और उसकी वजह से इन्होंने ब्लैकमेल किया। तो नासिर भट्ट साहब की खिदमत बहुत ज़्यादा हैं। और फिर लंदन में जो वो हैं तस्नीम हैदर शाह साहब, वो ये भी इल्ज़ाम लगाते हैं कि अरशद शरीफ के कत्ल में भी नासिर भट्ट साहब का हाथ है मुबैना तौर पर, उस पर कभी बात आगे बढ़ी नहीं। उनका क्लेम ये है तस्नीम हैदर शाह साहब का कि वहाँ लंदन में केस चल रहा है, लेकिन अगर चल रहा होता तो नासिर भट्ट साहब आज़ादी से लंदन आते जाते किस तरह। तस्नीम हैदर शाह साहब से फिर कभी बात हुई तो उनसे पूछेंगे कि नासिर भट्ट साहब के उस मामले का क्या बना। लेकिन इससे पहले पंजाब में भी पिंडी में भी इनके खिलाफ एक कत्ल का केस था। इनके भाइयों का अड्डा था मरीड़ चौक रावलपिंडी में, वैगनों का अड्डा था। तो ये अपने घर में पिंडी में मौजूद थे, तो वहाँ उनके वैगनों के अड्डे, साथ साथ वैगनों के अड्डे होते हैं, तो वैगनों के अड्डे पे जब गाड़ियां खड़ी करने पे लड़ाई हुई एक अड्डे वाले की दूसरी अड्डे वाले के साथ, तो वहां उनकी तलखलामी ज़्यादा हुई। तो उस तलखलामी में इनको इतला मिली कि वो लड़ाई हो गई है उनके साथ। तो नासिर भट्ट साहब अपने घर से वहां पहुंचे और वहां उस तलखलामी में लड़ाई में फायरिंग हो गई दोनों तरफ से और वहां एक बंदा कत्ल हो गया। उस कत्ल का इल्ज़ाम भी नासिर भट्ट साहब पे था और नासिर भट्ट साहब
اس کے بعد مفرور ہو گئے، فرار ہو گئے، لندن چلے گئے اور پھر بہت عرصے تک یہ مفرور رہے. اس وقت تک مفرور رہے جب تک شہباز شریف صاحب کی PDM-1 حکومت نہیں آ گئی اور پھر انہوں نے آ کے اپنے سارے کیسز ختم کرائے. تو یہ ان کی خدمات بہت پرانی ہیں اور جیدار آدمی ہیں. ہمارے صحافی بھائیوں کو بہت ساروں کو بھی انہوں نے خوش رکھا ہوا ہے اور ہٹو بچوں کی ڈیوٹی بدستور یہ کرتے رہیں گے. اب پتہ نہیں میاں صاحب لندن واپس جاتے ہیں تو وہاں ہٹو بچوں کی ڈیوٹی ضرورت ہوگی انہیں، تو یہ پرویز رشید صاحب کی طرح ان کی بھی تنخواہیں سینٹ سے لگ جائیں گی، لندن چلے جائیں گے اور وہاں جتنا عرصہ رہیں گے میاں صاحب کے ساتھ خدمات سر انجام دیں گے. اور جب واپس آئے تو جس طرح اسحاق ڈار صاحب نے 4 سال واپس آنے کے بعد اپنے 4 سال کے تمام سینٹ کے اپنے بقایا جات لے لیے ہیں، تو ناصر بٹ صاحب بھی لے لیں گے. ورنہ حکومت ان کی اپنی ہوئی تو یہ ڈائریکٹ اپنے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کراتے رہیں گے. کوئی حاضری شاضری کی ضرورت نہیں ہے. سینٹ آف پاکستان اور قومی اسمبلی میں وہاں میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا جب کوریج کرتا تھا تو وہاں ایک فرنٹ ڈیسک ہوتا ہے جہاں جب MNA سیشن شروع ہوتا ہے تو MNAs اور سینیٹرز آتے ہیں تو سیدھے فرنٹ ڈیسک پہ جاتے ہیں، وہاں وہ سائن کرتے ہیں، اپنی اٹینڈنس لگاتے ہیں اور پھر اوپر چلے جاتے ہیں. اور میں نے MNAs کو اور سینیٹرز کو خود دیکھا ہے کہ وہاں جو کلریکل سٹاف ہوتا ہے ہماری ان کے ساتھ سلام دعا ہوتی تھی. ہم ڈیلی جا کے ان سے پوچھتے تھے کتنے آئے، کتنے گئے، کون غیر حاضر ہے، کون حاضر ہے، کس نے بیماری کی درخواست دے دی ہے، کس نے کیا کیا. تو وہاں سے ہمیں اچھی خاصی خبریں ملتی تھیں. وہ سٹاف ہمارا جاننے والا تھا. وہاں ہمارے موجودگی میں کچھ تو اس بات کا لحاظ کرتے تھے کہ شاید ادھر ادھر لوگ کھڑے ہیں اور اسپیشل میڈیا کے لوگ کھڑے ہیں، تو وہ نہیں کرتے تھے. بہت سارے MNAs اور سینیٹرز صرف وہاں حاضری لگانے کے لیے اور کبھی کبھی حاضری لگائے بغیر اپنی حاضری شو کرانے کے لیے آتے جاتے 5,000 10,000 کی ٹپ اس سٹاف کو دے جاتے تھے. تو اس طرح کا ٹپ کا سلسلہ ناصر بٹ صاحب کا چلتا رہا تو شاید انہیں آنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، انہیں واجبات وہاں بیٹھے بیٹھے ملتے رہیں گے. یہ اندر کی کہانیاں ہیں جو یہ ہمارے پولیٹیکل پارٹیز اور ان کے لیڈران یہ لوگ کرتے ہیں. ناصر بٹ، پرویز رشید، احد چیمہ، طلال چودھری، محسن نقوی. اب اس میں دیکھیں کارکن کون ہے، مسلم لیگ نون کا کارکن کون ہے. مسلم لیگ کے کارکن پہ اگر کوئی حق بنتا تو وہ چلیں ایک پرویز رشید صاحب کو مل گیا ٹکٹ اور طلال چودھری صاحب کو مل گیا اور ناصر بٹ صاحب ہٹو بچوں کو مل گیا. اصل پولیٹیکلی جو کارکن ہوتے ہیں وہ یہاں اس لسٹ میں کوئی نہیں ہے. کارکنوں کو اگر ملتا تو سعد رفیق صاحب کو سینیٹر بنایا جاتا، اگر کسی کارکن کو ملتا تو خرم دستگیر کو ملتا، اگر کسی کارکن کو ملتا تو وہ ایک اور ان کے جاوید لطیف صاحب کو ملتا جو اتنی مشکل میں ہیں اور روزانہ ٹیلی ویژن چینل پر آ کے مسلم لیگ نون کو اور میاں نواز شریف صاحب کو ڈیفینڈ کرتے ہیں. لیکن لگتا ہے میاں نواز شریف صاحب کا عمل دخل آلموسٹ زیرو ہو چکا ہے اپنی پارٹی میں اور اسی لیے وہ عمرے پہ اور عمرے کے بعد لندن جا کے آرام کرنا چاہتے ہیں. تو بیسیکلی تو اور اگر نون لیگ کی ہسٹری دیکھی جائے تو پہلے تو شاید ہوتا تھا ایک وقت تک ان میں مسلم لیگ کے ورکرز کی کوئی اہمیت ہوتی تھی. اب تو یہ بالکل ذاتی ان کا خاندان شریفیہ کا ایک سلسلہ بن گیا ہے. ان کے جو ذاتی خدمتگار ہوتے ہیں ان کے لیے MNA شپ، MPA شپ، سینیٹر شپ تمام عہدے حاضر ہیں. اور اگر یہاں کہیں بھی نہ ہو تو پھر چیئرمین بیت المال اور اس طرح کے پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ اور بہت ادارے ہیں ان کے پاس، ہائر ایجوکیشن کمیشن، بہت سارے ادارے ہیں وہاں یہ اکاموڈیٹ کرتے ہیں لیکن کرتے اپنے ذاتی خدمتگاروں کو ہیں. پارٹی ورکرز کی ان پولیٹیکل پارٹیز میں جگہ نہیں ہے. پنجاب سے PTI والے 2 سیٹیں جیت سکے ہیں جی. ایک حامد خان صاحب معروف لائر ہیں اور ان کا حق بھی بنتا ہے، PTI کے بانی ارکان میں ہیں، وہ ان کا حق بنتا ہے. دوسرا راجہ ناصر عباس صاحب کا پتہ چلا ہے کہ وہ جیتے ہیں. راجہ ناصر عباس صاحب کیونکہ ڈٹ کے کھڑے ہیں PTI کے ساتھ تو PTI والوں نے ان کے ساتھ مہربانی کی ہے. میرے خیال میں راجہ ناصر عباس صاحب اس کی لاج رکھیں گے اور اس وقت تک رکھیں گے جب تک PTI کی قائد عمران خان ہے. اور عمران خان کے ساتھ آج تک اگر کمٹمنٹ کسی پولیٹیکل لیڈر نے شو کی ہے تو وہ شاید راجہ ناصر عباس صاحب سے ہیں، وہ ڈیزرونگ ہیں. لیکن اس حامد خان صاحب اور راجہ ناصر عباس صاحب کو کنسیڈر کرنے کے چکر میں اگر قربانی دی ہے تو وہ ایک دفعہ پھر عمر سرفراز چیمہ صاحب نے کی ہے. وہ بیہائنڈ دی بار ہیں اور جس طرح ڈٹ کے وہ کھڑے رہے ہیں شاید ان کا حق بنتا تھا. لیکن اگر پارٹی نے ڈیسائیڈ کیا کہ نہیں ہم نے آپ کو اس دفعہ قربانی دینی پڑے گی تو سلیوٹ اور عمر سرفراز کہ انہوں نے پھر قربانی دی ہے. اور یہ بلا مقابلہ جو پنجاب میں ہو گیا اچھا ہوا ہے، خرید و فروخت نہیں ہوئی. اسلام آباد کے جو 2 سیٹیں ہیں اس پہ کیا ہوا جی؟ اسلام آباد کی 2 سیٹیں دونوں حکومت لے جائے گی. جو برسر اقتدار پارٹی ہے PDM والے، وہاں PTI والے صرف اپنے کینڈیڈیٹ ہی کھڑے کر سکیں گے، ووٹنگ ہوگی لیکن یہ جیتنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں گے کیونکہ وہاں قومی اسمبلی کے بیس پہ ووٹنگ ہونی ہے. تو اسحاق ڈار صاحب ٹیکنوکریٹ کی سیٹ جو ہوگی وہ اسحاق ڈار صاحب جیت جائیں گے اور نون کو مل جائے گی. اور جو اوپن سیٹ ہے ایک جنرل نشست ہے اس پہ پیپلز پارٹی والوں نے زرداری صاحب نے ان سے منوا لیا نون لیگ کو. رانا محمود الحسن صاحب ہیں، ملتان سے ان کا تعلق ہے. یہ کبھی یوسف رضا گیلانی صاحب کے مخالف ہوتے تھے، ان کے خلاف تقریریں کرتے تھے، الیکشن لڑتے تھے، لیکن اب انہوں نے پیپلز پارٹی کے ساتھ پیپلز پارٹی جوائن کر چکے ہیں. یوسف رضا گیلانی صاحب کے ساتھ ان کے تعلقات اچھے ہو گئے ہیں. تو یہ رانا محمود الحسن صاحب وہاں سے جنرل نشست پہ اسلام آباد سے سینیٹر بنیں گے اور یہ پیپلز پارٹی کو یہ سیٹ ملے گی.
پھر آتے ہیں جی کہ بلوچستان میں کیا ہوا. بلوچستان میں بھی وہی پاکستان عسکری پارٹی زندہ باد انوار اللہ کاکڑ صاحب بطور آزاد امیدوار بن گئے ہیں جناب سینیٹر بلا مقابلہ. جان بلیدی صاحب نیشنل پارٹی کے ہیں وہ بن گئے ہیں. سید ناصر مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کا تعلق ہے یہ بنے ہیں. آغا شاہ زیب مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کا تعلق ہے یہ بن گئے ہیں. پیپلز پارٹی کے ایک اور بنے ہیں عمر گورگیج. اور پھر راحت جمالی خواتین کی نشست پہ مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے وہ بن گئی ہیں بلا مقابلہ. اور ٹیکنوکریٹ کی سیٹ پیپلز پارٹی کی حصے میں آئی ہے بلال مندوخیل. انہوں نے پیپلز پارٹی جوائن کی اور وہ پیپلز پارٹی کی بیس پہ سینیٹر بن گئے ہیں. ایک بلوچستان میں انہوں نے ایک اچھا کام کیا کہ عوامی نیشنل پارٹی کو کنسیڈر کیا زرداری صاحب نے, اور مسلم لیگ نون کی بھی منت کی کہ ایمل ولی خان جو قومی اسمبلی کا الیکشن تو ہار گئے تھے KPK سے, لیکن بلوچستان میں ان کی 1-2 سیٹیں ہیں تو ہم انہیں اگر ووٹ دیں سپورٹ کریں تو ایمل ولی خان ایک پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر ہیں, سربراہ ہیں, ہیڈ ہیں, بڑا فگر ہے, تو انہیں بطور سینیٹر سینٹ میں آنے میں ہیلپ ہو سکتی ہے. تو وہاں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی والوں نے اور NP اور باقی جو وہاں آزاد تھے لوگوں نے ملا کے ایمل ولی خان صاحب کو بھی سینیٹر بنا دیا. اب وہ سینٹ میں موجود ہوں گے اور عوامی نیشنل پارٹی کی نمائندگی سینٹ میں بھی ہو جائے گی. ٹیکنوکریٹ کی سیٹ پہ JUI کی طرف سے مولانا واسع صاحب آئے ہیں, اور خواتین کی سیٹوں پہ پیپلز پارٹی کی طرف سے حسنہ بی بی آئی ہیں. ابھی تک یہ فائنل ہوئے ہیں بلوچستان سے. سندھ سے بڑا دلچسپ تماشا ہوا ہے کہ فیصل واوڈا صاحب وہی پاکستان عسکری پارٹی کے جو آزاد امیدوار لڑ رہے ہیں, اور آپ کو پتہ ہے وہ تو ترجمان ہے پاکستان عسکری پارٹی ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے, ان کے امیدوار ہونے پہ MQM والوں نے بہت, پیپلز پارٹی والوں نے جھنڈی کرا دی تھی فیصل واوڈا صاحب کو کہ ہم نہیں دے سکتے, ہمارے اپنے بہت ہیں, یہ MQM سے انہیں ووٹ لے کے دیں. تو پھر پاکستان عسکری پارٹی والوں نے کہا کہ کیونکہ سب سے زیادہ کمزور MQM کی پوزیشن ہے, جن کو بتا دیا تھا کہ آپ 100% ذیلی مینڈیٹ پہ MNA بنے ہوئے ہیں, اس لیے وہ تو ان کی بات ماننے پہ مجبور ہیں. تو فیصل واوڈا صاحب کو ووٹ MQM دے رہی ہے, باقی جو انہیں ضرورت پڑے گی وہ پیپلز پارٹی دے گی. وہاں ان کے مقابلے میں MQM پہلے خواہ مخواہ کی ایک جیلی سی ریزسٹنس شو کر رہی تھی, لیکن کل ان کے جو امیدوار تھے رؤف صدیقی, بہت بڑے لیڈر ہیں ان کے, رؤف صدیقی صاحب نے بھی آمین کہا ہے اور کہا ہے جی کہ بالکل فیصل واوڈا بہت ہیلپ فل ہوں گے ہمارے لیے, آئندہ ہم انہیں سپورٹ کریں گے, علی جا جو حکم آپ کا. پنڈی والوں کے سامنے انہوں نے آمین کہہ دیا. نجیب ہارون دوسرے امیدوار تھے جو حال ہی میں انہوں نے MQM جوائن کی, اس سے پہلے وہ PTI کے ممبر نیشنل اسمبلی تھے, PTI کو چھوڑ کے انہوں نے MQM جوائن کی. تو یہ دونوں دستبردار ہو گئے. فیصل واوڈا صاحب وہاں سے بنیں گے. باقی سندھ سے تقریباً کلین سویپ کر رہی ہے پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ تقریباً سارے وہاں سے جیت رہے ہیں. وہاں GDA والے کھڑے کریں گے, PTI والے اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا کریں گے, لیکن جیتنے کے امکانات ان کے نہیں ہیں. پیپلز پارٹی تقریباً وہاں سے کلین سویپ کر رہی ہے. MQM والوں کو 1-2 سیٹیں جو ملنی ہیں. KPK میں گمسان کا رن پڑنے والا ہے, اس لیے پڑنے والا ہے کیونکہ وہاں PTI والے کمزور ہوئے ہیں. یہ امتحان ہے علی امین گنڈا پور کا کہ وہ کتنی سیٹیں وہاں اپنی بچا سکتے ہیں. وہاں سے صورتحال یہ بن رہی تھی کہ اگر یہ سینسیبلی کھیلتے تو شاید 1 یا 2 میکسیمم 2 سیٹیں سینیٹرشپ کی 11 میں سے اپوزیشن جیت سکتی. اب دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرح علی امین گنڈا پور اپنے لوگوں کو 9 سینیٹر وہاں سے بنوانے میں کامیاب ہوتے ہیں. 7 تقریباً کنفرم ہے, 8واں اور 9واں رسک پہ ہے کیونکہ وہاں جوڑ توڑ کافی ہے, اور خرید و فروخت کا بازار اس لیے وہاں کھل گیا ہے کیونکہ آپ نے دیکھا کہ طلحہ جو پرانے امیدوار تھے پیپلز پارٹی والے وہ انہوں نے سارے بٹھا دیے ہیں. تازہ ترین آدمی جنہوں نے پرسوں پیپلز پارٹی جوائن کی ہے طلحہ محمود, سینیٹر طلحہ محمود, جو پہلے JUI کے سینیٹر تھے اور ان کی ایکسائڈ بیٹری یا اساکا بیٹری کسی ایک نام سے ان کی بیٹریوں کا سلسلہ ہے, انہوں نے ابھی پرسوں جوائن کیا پیپلز پارٹی. زرداری صاحب کو قائل کیا ہے کہ حضور جو پارٹی فنڈ دینے کے لیے میں حاضر ہوں. جوائن کرنے پہ بھی انہوں نے یقیناً کوئی فنڈ دیا ہوگا, کروڑوں میں دیا ہوگا, اور آئندہ جو خرید و فروخت کا کام ہے MP ہے وہاں خریدنے پڑیں گے ووٹ لینے کے لیے, تو وہ بھی خرچہ میں کرنے کے لیے تیار ہوں. تو دیکھ لیجئے گا کہ وہاں سے رپورٹس آئیں گی کہ طلحہ محمود اتنے پیپلز پارٹی کے پاس نہیں تھے MPA KPK اسمبلی میں جتنے انہوں نے ووٹ لیے ہیں اور وہ سینیٹر بن گئے ہیں. تو یہ خرید و فروخت کے سلسلے میں ہی طلحہ محمود نے جوائن کیا ہے اور وہاں یہ خرید و فروخت کا بازار گرم ہوگا. اب علی امین گنڈا پور کی ہمت ہوگی کہ وہ بچا لیں گے. تو خواتین وہاں ان کی عائشہ بانو پرانی ورکر ہیں, سینئر وائس پریزیڈنٹ ہیں شہر کے PTI کی KPK میں, وہ عائشہ بانو بن جائیں گی, اچھی کینڈیڈیٹ ہیں. روبینہ ناز وہاں ایک اچھی کینڈیڈیٹ ہیں PTI کی, یہ 2 شاید خواتین کی سیٹیں وہ جیت جائیں. روبینہ خالد جو ایکس سینیٹر ہیں پیپلز پارٹی کی وہ بھی کینڈیڈیٹ ہوں گی. کوشش پوری کریں گے پیپلز پارٹی والے کہ یہ سیٹ حاصل کر سکیں, لیکن امکانات کم ہیں. اور پھر وہاں سے جو PTI کے کینڈیڈیٹ سامنے آئے ہیں جنرل نشستوں پہ, ایک انتہائی افسوسناک یہ ہے کہ قاضی انور ایڈوکیٹ صاحب شاید انہوں نے دیکھا کہ یہاں خرید و فروخت کا بازار گرم ہونے والا ہے تو انہوں نے اپنے کاغذات واپس لے لیے ہیں, جو کہ اچھی بات نہیں ہے. سینئر لائر تھے
پارٹی پی ٹی آئی کے پرانے پی ٹی آئی کے ساتھ ایک عرصے کے ساتھ وابستہ تھے انہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن اینی ہو جو فائنل اس وقت جو لسٹ ہے پی ٹی آئی والوں کی ان میں مراد سعید ہیں، اچھی چوائس ہیں، فیصل جاوید اچھی چوائس ہیں، عرفان سلیم اچھی چوائس ہیں، مرزا فریدی، یہ مرزا محمد افریدی وہ ہیں جو اس سے پہلے ڈپٹی چیئرمین سینٹ تھے. ڈپٹی چیئرمین سینٹ جب تھے تو میں نے کنڈکٹ ان کا دیکھا ہے، وہ کوئی خاص پی ٹی آئی کو فیور نہیں کر رہے تھے، لیکن مرزا ہیں، افریدی ہیں اور قبائلی علاقے سے ہیں اور وہاں آپ کو پتہ ہے کہ ان کا اثر و رسوخ کافی ہوتا ہے، تو یہ دوبارہ پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹس کی لسٹ میں ہیں. ہوپ فلی یہ جیت جائیں گے. ٹیکنوکریٹ کی سیٹس پہ نور الحق قادری، پیر نور الحق قادری جو وزیر مذہبی امور تھے پی ٹی آئی کے دور میں، ان کے جیتنے کے امکانات ہیں، اور اعظم سواتی بھی ٹیکنوکریٹ کی سیٹ پہ جیتنے کے، کیونکہ لائر ہیں بطور بائی پروفیشن، امریکن سے بھی انہوں نے لا پڑھا ہوا ہے اور پاکستان سے بھی، تو یہ ٹیکنوکریٹ کی سیٹ پہ آ رہے ہیں. اور ایک دو اچھا اضافے اگر وہ جیت جائیں تو، ایک اظہر قاضی مشوانی جو میڈیا کو دیکھتے ہیں پی ٹی آئی کی طرف سے، اچھے کینڈیڈیٹ ہیں، کمیٹڈ ورکر ہیں، ڈٹ کے کھڑے ہونے والے ہیں، سختیاں برداشت کی ہیں. ان کے بھائی کو اغوا کر لیا گیا تھا، انہیں بیہائنڈ دی بار رکھا گیا، لیکن وہ کھڑے ہیں، اور یہ اگر سینٹ میں پہنچ گئے تو یہ ایک اچھا اضافہ ہوگا. ایک اور بہت اچھا اضافہ خرم ذیشان ایڈوکیٹ ہے. عمران خان کی اپنی چوائس ہے. عمران خان نے باقاعدہ جیل سے میسج بھیجا ہے کہ خرم ذیشان ایڈوکیٹ کو سینٹ میں ہونا چاہیے، اسے سینٹ کا ٹکٹ دیا جائے. اب وہ بطور کینڈیڈیٹ آ تو گئے ہیں، ان کے کاغذات بھی ایکسیپٹ ہو گئے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ خرید و فروخت کے اس بازار میں اگر وہ بچ پاتے ہیں تو پھر وہ سینیٹر بنیں گے، ادروائز وہاں شاید وہ اور ہی کوئی لوگ بن جائیں. یہ صورتحال ہے. میں نے چاروں صوبوں کی آپ کو بتا دی کہ قربانیاں دینی پڑتی ہیں پولیٹیکل پارٹیز کے ورکرز کو. بہت کم اس اگر دیکھا جائے پیپلز پارٹی والوں نے کچھ تھوڑی بہت فیور کی ہے اپنے ورکرز کی، یا پی ٹی آئی والے اپنے ورکرز کی فیور کر رہے ہیں، ورنہ مسلم لیگ اور باقی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں انہوں نے تو اپنے آپ کو، اسپیشلی ایم کیو ایم اور مسلم لیگ نون نے، انہوں نے تو بالکل اپنے آپ کو سرنگوں کیا ہوا ہے پاکستان عسکری پارٹی کے سامنے، اور جو پاکستان عسکری پارٹی انہیں کہہ رہی ہے اس کے مطابق وہ کر رہے ہیں. باقی جو دو چار سیٹیں ان کے پاس بچی ہیں وہ اپنے ہٹو بچو ان کا جو برگیڈ ہے اور جو ان کے ذاتی خدمتگار ہیں ان کو انہوں نے سینٹ میں پہنچانے کی کوشش کی ہے. اجازت چاہوں گا، بہت جلد ایک اور ولا کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اس وقت تک آپ اپنا اور اپنے قرب و جوار کے لوگوں کا اسی طرح خیال رکھیے گا جس طرح آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا خیال رکھا جائے. خدا حافظ.